बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 2 अगस्त है और दिन है बुध का। अब से थोड़ी देर बाद 11 बजे 11:30 बजे चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 6 रुकनी बेंच बैठेगा, जिसने ये आज फैसला करना है कि मिलिट्री कोर्ट पर फुल कोर्ट बनाया जाए या ना बनाया जाए। ये 8 रुकनी बेंच था, जिसमें से 2 जज साहबान अलग हो गए, काजी फैसल साहब और तारक मसूद साहब। उन्होंने कहा कि बेंच की तो तश्कील ही ठीक नहीं है। 2 के अलहदा होने के बाद इनमें से एक जज या फरीदी साहब की तरफ से कहा गया कि फुल कोर्ट होना चाहिए, और इसके अलावा भी जैसे ही कोई केस ऐसा सामने आता है जिसमें पीडीएम की हुकूमत उसको डिले करना चाहती है या उससे राह फरार इख्तियार करना चाहती है, उसकी तरफ से फौरी तौर पर मुतालबा आ जाता है कि फुल कोर्ट बनाया जाए। और उससे पहले कासम सूरी की रूलिंग को जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से रूल आउट किया गया था, मुस्तरद किया गया था, तो उस वक्त पीटीआई की तरफ से भी कहा गया था कि फुल कोर्ट बनाया जाए। उसके बाद जितने केसेस भी बड़े बड़े सामने आए, यही मुतालबा था कि फुल कोर्ट बनाया जाए। इस मामले में भी यही कहा गया कि फुल कोर्ट बनाया जाए। इसके मुद्दयान में से एक तो एतजाज़ हसन हैं, दूसरे जवाद एस ख्वाजा हैं जो पाकिस्तान के चंद दिनों के लिए चीफ जस्टिस भी रहे। इन सब की तरफ से शुरू के दिनों में, जैसा कि एतजाज़ हसन की नुमाइंदगी कर रहे हैं लतीफ़ खोसा, इन सब की तरफ से शुरू में कहा गया कि फुल कोर्ट बना लिया जाए, लेकिन चीफ जस्टिस साहब की तरफ से कहा गया कि हमारे पास इतने ही दस्तयाब जज हैं तो 8 का बेंच बना लेते हैं। 8 का बेंच बनाया गया। हुकूमत की तरफ से फिर भी कहा गया कि फुल कोर्ट बनाया जाए। चीफ जस्टिस साहब ने 2 जज निकल गए, 6 के साथ मिलकर इस केस को सुना और तकरीबन इसकी समाअत मुकम्मल हो चुकी है कि एक और दरख्वास्त आ गई कि फुल कोर्ट बनाया जाए, और उसके साथ ही उमर अता बंदयाल साहब भी इसके हामी होते हुए नज़र आ रहे हैं। आज यही इम्कान है, काफ़ी ज़्यादा इम्कान है, तकरीबन 100% के करीब इम्कान है। 100% अगर बात की जाए तो फिर इम्कान नहीं बल्कि यकीन हो जाता है। तो यकीन की हद तक इम्कान है कि चीफ जस्टिस साहब आज फुल कोर्ट बना देंगे। तो ऐसे होगा क्या? एतजाज़ हसन की तरफ से, लतीफ़ खोसा की तरफ से ये कहा जा रहा है कि फुल कोर्ट अगर बनाना था तो पहले बना लेते। इमरान खान की तरफ से कभी फुल कोर्ट बनाने की मुखालफत नहीं की गई, लेकिन इस मरहले पर जब फैसला आने वाला है, सारी समाअत मुकम्मल हो चुकी है, इस मरहले पर फुल कोर्ट का तश्कील दिया जाना, इस पर तहरीक इंसाफ की तरफ से भी इत्तेफाक नहीं किया जा रहा। एतजाज़ हसन भी इसकी हमायत नहीं कर रहे, लेकिन मुखालफत जिस तरह से होनी चाहिए वो मुखालफत भी सामने नहीं आ रही। जो कोई सूरत हाल सामने आई है, इससे यही इम्कान है कि आज चीफ जस्टिस साहब आज या कल फैसला दे देंगे कि इस मामले पर फुल कोर्ट बनाया जाए। तो इससे नुकसान किसका होगा? मेरा ख्याल है कि किसी का नुकसान ही होगा। थोड़ा सा डिले हो जाएगा, ताख़ीर हो जाएगी, उससे भी कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। लेकिन यह है कि जो भी फैसला आए, मिलिट्री कोर्ट्स के हक़ में फ़ैसला आए या मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ फ़ैसला आए, तो उस फैसले पर क्या ये हुकूमत मान जाएगी? तो नाज़रीन, वहाँ तक जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब तक ये फ़ैसला आना है इन लोगों ने अपने घरों को चले जाना है। ये लोग अपने घर जा रहे हैं। 60 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात, आम इंतखाबात, सारे सूबों में इंतखाबात, कौमी असम्बली के इंतखाबात भी होने हैं, 60 दिनों के अंदर अंदर होने हैं। शहबाज शरीफ का एक नया बयान सामने आया है। अब तक निगरान सेटअप के हवाले से जितनी भी बातें सामने आई हैं, निगरान वज़ीर आज़म का अभी तक ऐलान नहीं हुआ। निगरान वज़ीर आज़म का ऐलान भी हो जाएगा, निगरान सेटअप भी आ जाएगा, लेकिन निगरान सेटअप ये कितना अरसा चलता है, इस बारे में हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। और सबसे बड़ा शक शुबा शहबाज शरीफ के इस बयान से पैदा हो गया। उन्होंने कहा कि इंतखाबात बर वक्त हों। ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया है, इलेक्शन कमीशन को कहा गया है कि आप बर वक्त इंतखाबात करवाएं। साथ ही उन्होंने कह दिया कि मर्दमशुमारी के नताइज से कबल कैसे इंतखाबात हो सकते हैं। गोया कि इनको इंतज़ार है मर्दमशुमारी के नताइज का, और उसके बाद फिर क्या होगा? नई मर्दमशुमारी के तहत इन्होंने इंतखाबात करवाने हैं, तो फिर नई मर्दमशुमारी के तहत हल्का बंदियाँ भी होंगी, तो मामला कहाँ जाकर रुकेगा? आइए ज़रा 2002 में चलते हैं। उस वक्त भी मामला ज़फ़र अली शाह केस की सूरत में सुप्रीम कोर्ट में गया था। उस केस का फ़ैसला फुल कोर्ट की तरफ से इरशाद हसन खान साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट ने किया था, और उस फैसले को लेकर आज तक जस्टिस इरशाद हसन खान पर तनकीद हो रही है। तनकीद में इस चीज़ को बार बार दोहराया जा रहा है कि
جنرل پرویز مشرف نے تو آئین میں ترمیم کا اختیار مانگا ہی نہیں تھا، ایک تو اختیار دے دیا گیا جس سے صریحاً ارشاد حسن خان صاحب انکار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایسا کوئی اختیار نہیں دیا گیا تھا، ہمارے سامنے تو یہ سوال ہی نہیں تھا، ہمارے سامنے جو سوال تھا ہم اسی تک محدود رہے تھے۔ اور پھر اسی فیصلے کو لے کر مسلم لیگ نون کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے اور کئی دیگر لوگ بھی کہتے ہیں کہ ارشاد حسن خان صاحب نے 3 سال مشرف کو انتخابات کے لیے دے دیے تھے، مشرف کو 3 سال کی مزید مدت دے دی تھی۔ تو وہ 3 سال کیوں دیے گئے تھے؟ ارشاد حسن خان صاحب کے فیصلے میں یہ لکھا گیا تھا کہ پہلے حد بندیاں ہو جائیں، سب نے اس سے اتفاق کیا تھا۔ مسلم لیگ نون کے وکیل خالد انور صاحب کی طرف سے بھی اس سے اتفاق کیا گیا تھا، اور وہ انتخابات جب یہ کیس چلا تھا اس کے پھر 3 سال بعد ہوئے تھے حد بندیاں ہونے کے بعد۔ اب بھی ایسا ہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے کہہ دیا کہ نئی مردم شماری کے نتائج آنے پر اور پھر حد بندیاں ہوں گی، پھر انتخابات ہوں گے، تو کتنے تاخیر سے انتخابات ہو جائیں گے۔ کامران مرتضیٰ، ان کا تعلق ہے مولانا فضل الرحمان کی پارٹی سے، انہوں نے اس بیان پر حیرانی کا اظہار کیا ہے، شہباز شریف صاحب نے ایسا بیان کیوں دیا ہے؟ تو ناظرین آپ خود اندازہ لگا لیں کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ عمران خان کے دور حکومت میں 100 سے زیادہ احتساب عدالتیں مزید بنانے کا اعلان کیا گیا تھا، کیونکہ مقدمات کو جلدی نمٹانا تھا، مقدمات کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ لیکن آج کی حکومت کی طرف سے کیا کیا گیا ہے؟ ایک تو نیب کے قانون میں ترمیم کر لی گئی ہے، بڑے بڑے سکینڈل، بڑے بڑے کھانچے، بڑی بڑی بدعنوانیاں، بڑے بڑے گھپلے سارے کے سارے معاف کروا لیے گئے ہیں۔ اور پھر یہ ہوا ہے کہ جتنی بھی عدالتیں تھیں ان کی تعداد بھی کوئی زیادہ نہیں تھی، ان میں سے 10 عدالتوں کو ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین آپ کے سامنے سوال ہے، کیا پاکستان میں کیسز ختم ہو گئے؟ بدعنوانی، بے ایمانی آج کل کیا نہیں ہو رہی؟ ادارے بالکل سدھر گئے ہیں، قواعد و ضوابط کے مطابق سارے کام ہو رہے ہیں کہ آپ نے 10 عدالتوں کے خاتمے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اگر ایسا ہو گیا ہے تو اس حکومت کی بہت زیادہ پھر کامیابی ہے۔ کون سی حکومت جس نے کہا تھا کہ ہم عوام کو ریلیف دینے کے لیے کسی بھی حد تک چلے جائیں گے، اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے یہ کس حد تک چلے گئے ہیں؟ پیٹرول 20 روپے فی لیٹر مہنگا کر دیا، اور یہ ہمیں عوام کو خواب دکھانے والے ہیں، امید دلانے والے ہیں کہ روس سے پیٹرول آئے گا۔ روس والا پیٹرول کہاں گیا؟ شہباز شریف صاحب کے خزانے میں چلا گیا، اسحاق ڈار اس کو پی گئے، یا مصدق ملک صاحب اس کو ہڑپ کر کے کس کی جیبوں میں وہ پیسہ چلا گیا کہ 20 روپے لیٹر انہوں نے پیٹرول مہنگا کر دیا، اتنا ہی ڈیزل مہنگا کر دیا۔ اور کیا ایسے لوگ انتخابات میں جا سکتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ لوگ انتخابات میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ انہوں نے انتخابات میں جانا ہوتا تو پھر یہ پیٹرول کی قیمتیں یا تو کم کرتے یا پھر اسی سطح پر رکھ لیتے، لیکن ان کو عوام کی کوئی پرواہ نہیں ہے، انتخابات میں جانے کا ان کا پروگرام نہیں تھا۔ اب بلی تھیلے سے شہباز شریف صاحب نے باہر نکال دی، اور اس کے آگے انہوں نے چوہا بھی چھوڑ دیا۔ ابھی بلی چوہے کے پیچھے پیچھے، شہباز شریف کی بلی چوہے کے پیچھے پیچھے بھاگ رہی ہے۔ لاہور میں لبرٹی پر 14 اگست کو ایک بہت بڑا جھنڈا لہرایا جا رہا ہے، وہ 500 فٹ کی بلندی تک پاکستان کا جھنڈا لہرایا جائے گا۔ بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن کوئی صاحب یہ معاملہ عدالت میں لے گئے ہیں، ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اس جھنڈے پر جو اخراجات ہو رہے ہیں وہ 40 کروڑ کے اخراجات ہو رہے ہیں۔ ادھر ان کی طرف سے 40 کروڑ کے اخراجات سے ایک جھنڈا لبرٹی چوک میں نصب کیا جا رہا ہے، اور ادھر عمران خان کی طرف سے 14 اگست کو جشن منانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ان کا یہ نعرہ ہے عزت، غیرت اور پاکستان۔ کل ہم نے اس پر بحث کی تھی، اس پر ہم نے ویلاگ بنایا تھا کہ ایک طرف یہ نعرہ ہے عزت، غیرت، پاکستان، دوسری طرف نعرہ ہے روٹی، کپڑا اور مکان۔ لوگوں کو آج دونوں کی ضرورت ہے۔ تو یہاں پہ ناظرین آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ 40 کروڑ کا پرچم لہرانے کی کیا واقعی ضرورت ہے؟ اتنی اونچائی پر پرچم ضرور لہرایا جانا چاہیے، لیکن ناظرین آپ خود سوچیں، کیا اس کا پول سونے کا بنے گا؟ کیا جھنڈا پلاٹینیم کا بنے گا؟ کیا جھنڈے میں کیا خوبی ہوگی کہ اس پر آپ 40 کروڑ روپیہ خرچ کر رہے ہیں، اور اس کی حکومت کی طرف سے، محسن نقوی صاحب کی حکومت کی طرف سے اس کی کوئی قطعاً تردید نہیں کی گئی۔ ادھر افغانستان کے صوبے ہرات میں
میراثیوں پر قیامت ڈھا دی گئی ہے، میراثیوں کی زندگی اجیرن کر دی گئی ہے۔ ہوا کیا ہے، وہاں پہ میراثیوں کے گھروں میں جتنے بھی موسیقی کے آلات تھے، اس میں بینجو تھی، بانسری تھی، اس میں ہارمونیم تھا، گٹار تھا، اور ان کے پاس جتنے بھی ہتھیار تھے، ظاہر ہے مستری کے پاس ہتھیار ہوتے ہیں، ان کے پاس یہی اوزار تھے، یہی ہتھیار تھے۔ اپنی روزی کمانے کے لیے ان کو اکٹھا کیا گیا، اور اکٹھا کرنے کے بعد ان کو آگ لگا دی گئی، ان کو تباہ کر دیا گیا۔ یہ اپنے آلات تباہ نہیں کیے، یا اپنے آلات کو آگ نہیں لگائی، یہ اپنے میراثیوں کے گھرانوں کو آگ لگا دی ہے، یہ میراثیوں کی آپ نے روٹی روزی پر لات مار دی ہے۔ پاکستان میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں، وہ دیکھ کر بڑے پریشان ہیں کہ وہاں سے چلتی ہوئی یہ ہوا پاکستان نہ آ جائے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔